जिस घर में एक औरत की सरेआम तजलील हो रही हो, एक औरत को नुमाइश का ज़रिया बना लिया हो, उसकी बीमारी को एक हमदर्दी का ज़रिया बनाया जाए, एक कमाई का ज़रिया बनाया जाए, तो उस घर में खुदा की रहमतें कहाँ से आएंगी? वहाँ पर अल्लाह का रहम कहाँ से आएगा? आजमाइशें बढ़ती जाएंगी। ठीक है, पैसे भी आएंगे, लेकिन उसके साथ तकलीफ़ें भी आएंगी। इसका वाज़ेह सबूत आप देख सकते हैं कि ये जितने भी सो कॉल्ड इन्फ्लुएंसर यूट्यूबर्स हैं, इनके पास जितना पैसा आता है, इनकी मुश्किलें भी उतनी बढ़ती जाती हैं। बीमारियां देख लें या फिर घरेलू हालात देख लें। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्लाह ताला सबको खुश और आबाद रखे। आप लोगों की दुआओं से मैं भी बहुत बेहतर हूँ, लेकिन आपकी दुआएं फिर भी बहुत ज़्यादा दरकार हैं, क्योंकि ये दुआ ही होती है जो इंसान को फ़र्श से अर्श पे ले जाती है और अर्श से फ़र्श पे पटक देती है। अल्लाह ताला सबको अपनी अमान में रखे और सबको अच्छा करने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन सुमा आमीन। जैसे कि आपको पता है कि बाबा फूड की बीवी, यानी जिनको राजा साहब कहा जाता है, वो कैंसर की लास्ट स्टेज पे हैं। अब देखें, कैंसर के पेशेंट को जिस तरह से ये लोग लाकर उसकी तजलील कर रहे हैं। इनके ऊपर पहले भी कितनी वीडियोस बन चुकी हैं, मैंने भी बनाई हैं, इवन अपनी मदर का रेफरेंस देकर भी बात की है। लेकिन इन लोगों को शर्म बिल्कुल इनकी मर चुकी है, हया इनके अंदर से ख़त्म हो चुकी है, खौफ खुदा ख़त्म हो चुका है। क्योंकि जिसके घर में ऐसी बीमारी हो, जिनके सामने माँ ऐसे तड़प रही हो, बीवी ऐसे तड़प रही हो, क्या वो वीडियो बनाएंगे? अभी आप देख सकते हैं कि इनकी वालदा खुद कह रही है कि मेरे बाल गिर रहे हैं, मेरे बालों में मसला हो रहा है, मुझे ख़ारिश होती है, और मैंने कहा है कि मुझे गंजा कर दें, मेरा हेड शेव कर दें। जिस पे बंदे का दिल फट जाता है। औलाद तो जो है वो अपनी माँ को इस हाल में कैसे देख सकती है? लेकिन ये ऐसे बेशर्म, और इनको अब क्या कि इन्होंने हक हलाल की कमाई खाई हो तो इनको उस चीज़ का असर भी हो। लोगों ने इनका लिखा होता है कि ये दूसरों का हक भी इन्होंने खाया हुआ है। तो जो अपनी माँ को इस तरह से रोते हुए पिक्चराइज कर सकते हैं, उसकी वीडियो बना सकते हैं, वो उनको किसी और का क्या ख्याल होगा? लेकिन फिर आप ये भी देख लें, कभी ये मकान बनाते हुए रो रहे हैं, इनके साथ कुछ हो रहा है, कभी माँ की सूरत में इनके सामने आजमाइश आई हुई है, कभी कुछ होता है, कभी कुछ होता है। अल्लाह ताला इनको बार बार एक झटका देता है कि संभल जाओ। इनको इनकी औकात याद दिलाई जाती है, लेकिन ये भूल जाते हैं। ये वो वक्त भूल गए हैं जब ये रेडी लगाते थे, ये वो वक्त भूल गए हैं जब इनके पास किराए के मकान के पैसे भी नहीं होते थे। यही बाबा फूड था ना जिसने बताया था कि मेरे ससुराल वालों ने मेरी बहुत हेल्प की थी जब मैं मुल्तान साइड से नारोवाल आया था। लेकिन आज उन्हीं ससुराल वालों का हाल देखें। ये बेटी को देखें जो करोड़ों की गाड़ी में चढ़ के वहाँ जाती है, फुल मेकअप किया होता है, कहीं शादियों में लालो लाल सूट पहन के पहुंची होती है। क्या कैंसर की पेशेंट ऐसे होती है? अभी भी ये गंजा करने वाली जो वीडियो बनाई हुई है, इसमें आप इन हतून की ड्रेसिंग देखें। चलें, आपने घर में अगर ऐसी की हुई है तो क्या ये ज़रूरी है कि पूरी दुनिया को भी दिखाया जाए? तो ये इन खातून की अपनी भी जो है ना प्राउडनेस इनके आगे आ रही है, जो अपने सगे माँ बाप को जो है वो गुर्बत और इतनी बुरी ज़िंदगी में से निकाल नहीं पा रही, जिसके पास सब कुछ है लेकिन माँ बाप के लिए ना रहम है दिल में, ना मोहब्बत है, कुछ भी करने की अल्लाह ताला ने उसको तौफीक नहीं दी। तो फिर आजमाइश ऐसे ही ऐसे लोगों पर आती है। अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह इनकी भी आजमाइश दूर करे और इनको नेकी की हिदायत दे। लेकिन ये वो चीज़ें हैं, कहते हैं ना कि हाथों से लगाई हुई गिरें दांतों से खोलनी पड़ती हैं। इन लोगों ने किसी का नहीं सोचा। इसी बाबा फूड का भाई अपनी बेटियों को लेके दर दर पे जलील होता रहा है। मैं कहती हूँ बुरा है, अच्छा है, जो भी है, भाई है ना, उसकी हेल्प तो की जा सकती थी, बेशक उससे मिले ना मिले। लेकिन ये राजा साहब की उस टाइम पर जो है, ये जो राजा जी हैं, उस टाइम इनको ख्याल नहीं आया कि आज मैं किसी पे रहम करूँगी तो मेरा रब मेरे पर रहम करेगा। जैसे कि कुरान पाक में फरमाया गया है
کہ اللہ تعالیٰ ان پہ رحم نہیں کرتا جو دوسروں پہ رحم نہیں کرتے. یہ نہ اپنے ماں باپ کی حالت بدل سکی، نہ شوہر کے بہن بھائیوں کو ان لوگوں نے کچھ سمجھا. الٹا بابا فوڈ جو ہے وہ اتنی بے حسی کی باتیں کرتا ہے کہ آپ کے پاس آ جائے اور آپ کی اولاد ہو تو بس آپ اس پہ لگائیں اور اس پہ کریں. بڑے شرم کی بات ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حقوق اللہ کے ساتھ حقوق العباد کو اولویت دی ہے. حقوق اللہ تو پھر بھی اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا، لیکن حقوق العباد تب تک معاف نہیں ہوں گے جب تک وہ بندہ جس کے آپ نے حقوق ادا نہیں کیے وہ آپ کو معاف نہیں کر دیتا. تو آپ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ آپ کا بھائی جو ہے وہ اس طرح سے مشکل زندگی گزار رہا ہے کہ اس کو بھی اپنی بیوی بچوں کو یوٹیوب کا حصہ بنانا پڑ گیا. آپ کے ساس سسر اتنی غربت کی اور لاچاری کی زندگی گزار رہے ہیں، اور بیٹی کبھی جو ہے وہ کارنیول پہ پھر رہی ہے، کبھی اسپورٹیج پہ پھر رہی ہے، کبھی فارچونر پہ پھر رہی ہے. اور سب سے بڑھ کے یہ سب کچھ جب آپ کے پاس آیا ہے تو اس ٹائم پر بہت سی چیریٹیز آپ کے پاس آئی تھی. کس کو پتہ کہ وہ سیلاب زدگان کو جتنی چیریٹیز آئی تھی وہ گئی تھی یا نہیں گئی تھی. جتنا آپ نے اس چیز کے اوپر اس ٹائم پر لوگوں سے اکٹھا کیا تھا، کیا آپ نے وہ اسی طرح سے ایمانداری سے پہنچایا یا نہیں پہنچایا. ہمارے معاشرے میں یہ ایک بہت بڑی گندگی پھیل چکی ہے کہ یہ سو کالڈ انفلوئنسر جب ان کا دل چاہتا ہے لوگوں سے پیسے مانگنے لگ جاتے ہیں، اور لوگ جو ان کو فالو کر رہے ہوتے ہیں بالکل بلائنڈلی ان کی محبت میں بغیر کسی اکاؤنٹیبلٹی کے ان کو پیسہ بھجوانا شروع کر دیتے ہیں. کوئی نہیں پوچھتا کہ آپ نے کس جگہ پر کتنے لگائے ہیں، اور اگر غلطی سے کوئی یہ پوچھ لے تو پھر یہ اس کے پیچھے دے مار 4.5 کرتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ جو آج ان کی حالت ہے، ان کو اس چیز کے اوپر سوچنا چاہیے، اور ان بے شرموں کو یہ بھی دیکھنا چاہیے، چاہے باپ ہے یا بیٹے ہیں، کہ اس عورت کو یہ کیوں اس طرح سے اس کی تذلیل کر رہے ہیں. وہ تو آگے ہی جو ہے وہ ایک بیماری کا شکار ہے، اور ایک موذی بیماری کا شکار ہے. اللہ معاف کرے، اس میں تو بچنا ہی انسان کا لاسٹ سٹیج پہ جو ہے بڑی کوئی معجزے والی بات ہوتی ہے. تو آپ لوگوں کو شرم نہیں آ رہی کہ وہ رب جس نے ایک عورت کی تدفین بھی کہا کہ رات کے اندھیرے میں کریں، اس کو جنازہ بھی جب اس کا لے جایا جاتا ہے تو اس کا کفن بھی اس کا محرم کھول سکتا ہے، اس کو قبر میں بھی اس کا محرم اتار سکتا ہے. آپ زندگی میں ہی اس کو اس طرح سے ننگا کر کے سب کے سامنے رکھ رہے ہیں. نہ ان خاتون کو شرم آتی ہے کہ وہ ذرا سی بہتر ہوتی ہیں تو وہ پھر جو ہے وہ ہر ویڈیو میں گھسی ہوئی ہوتی ہیں، کہیں پر جانا ہو کچھ کرنا ہو ایسا میک اپ کرتی ہیں کہ دھولنے بھی شرم آ جائیں. ٹھیک ہے، انسان کا دل کرتا ہے وہ کریں، لیکن اپنے گھر کے اندر تک رکھیں، اپنے آپ کو اپنے گھر تک محدود رکھیں. کیا ابھی بھی اللہ تعالیٰ نظر نہیں آ رہا؟ کیا ابھی بھی ان کو ڈر نہیں لگ رہا؟ خاوند کو اور بیٹوں کو تو چھوڑ ہی دیں. یہ جو راجا جی ہیں ان کو خود اس چیز کو سمجھنا چاہیے، اور ان کو شٹ اپ کال دینی چاہیے، ان کو روکنا چاہیے جب ان کی اولاد یا ان کا خاوند ان کو اس طرح سے موضوع و بحث بنائے. آپ ان کی ویڈیو دیکھ لیں، ہر ویڈیو میں کینسر پیشنٹ ڈالا ہوا ہے. اور بھائی کینسر پیشنٹ ہے، اللہ نے ان کو اگر اس بیماری میں ڈال دیا ہے تو آپ لوگوں نے اس چیز کو اپنی روٹی روزی کیوں بنا لیا ہے؟ پہلے تھوڑا آپ ہر طریقے سے جو ہے وہ لوٹ چکے ہیں، پہلے تھوڑا کما چکے ہیں. یہ جو آج آپ یہ گاڑیاں بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ لوگوں کا بھی آڈٹ ہونا چاہیے. جیسے ڈکی بھائی کا، رجب کا، اسٹرالوجی کا نام آ رہا ہے، ان کو بھی چیک کرنا چاہیے کہ ان کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آیا، کتنا انہوں نے چیریٹی میں اکٹھا کیا، کتنا دیا، اور کتنا ان کے پاس ابھی بھی ہے. یہ جو کہتے ہیں جی ہم نے یوٹیوب سے کمایا ہے، اور یوٹیوب سے کما کے اتنے بزنس انہوں نے بنائے. ایون یہ کہتے تھے کہ یہ انہوں نے ایک، مجھے یاد ہے کہ کرولا گاڑی لی تھی اور کہا تھا کہ یہ بھی ہم چلا کے غریبوں کی مدد کریں گے. وہ کہاں پہ گئی غریبوں کی مدد؟ انہوں نے ایئرپورٹ پہ یا جہاں بھی اپنی گاڑیاں لگائی ہوئی ہیں وہاں سے در در پیسے چھاپ رہے ہیں، لیکن غریبوں کی جتنی یہ مدد کر رہے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں. اول حویش بعد درویش، جو سگے ماں باپ کی حالت نہ بدل سکیں اتنے سالوں میں، وہ کسی اور کا کیا کریں گے؟ تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانی پیدا کرے، ان کو ہمیں سب کو ہدایت دے، اور ان جیسے انفلوئنسر کی
اکاؤنٹیبلٹی بھی گورنمنٹ کو ضرور کرنی چاہیے، کیونکہ یہ ہمارے معاشرے میں جو مثالیں بنائی جا رہی ہیں انتہائی گھٹیا مثالیں ہیں۔ ماں باپ کو، اولاد کو بیماری کو، پریشانی کو، خوشیوں کو کمائی کا ذریعہ بنا لیا گیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام چیزوں سے، اس دجالی فتنے سے بچا کے رکھے، ہمارے بچوں کو، ہمارے آنے والی نسلوں کو گمراہی سے بچائے، نیکی کے رستے پہ چلائے، اور ہمیں اور ہماری اولاد کو صدقہ جاریہ بنائے۔ آمین ثم آمین۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اپنا اور اپنی فیملی کا رکھیے گا بہت سا خیال۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔